हमारे चैनल अनमोल कैलीग्राफी को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंचते रहें। जैसे जीम पहले आपको बताया है ऐसे होते हैं, तो अब क्या करना है, मैंने बताया था, अब एक ऐसे भी होता है, ये बारीक वाला ऐसे। तो यहाँ पे ना अब जीम जब जब लिखेंगे ना तो उसको फिर ऐसे करके लिखेंगे, ये ऐसे यहाँ से ऐसे और इधर से ये वो वाला अलग ऐसे हम आम रूटीन पे लिखते हैं ऐसे, ठीक है। एक इस तरह है और एक इसको ना थोड़ा सा आप ऐसे भी कर, ये कर सकते हैं इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है। अब इसके साथ जब जी मिलानी है तो वो आप इसको ऐसे करके ऐसे ऐसे लिख सकते हैं, यहाँ से ऐसे और फिर इधर से ये इस तरीके से, ठीक है। इसको आप इस तरीके से भी ऐसे यहाँ से ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे और यहाँ से ऐसे और इस तरीके से ये आगे यहाँ पे ऐसे, इसमें ये दो तीन जो स्टाइल होती है वो ऐसे हो जाता है। बाकी जो जीम के साथ जीम है अब ये आपने ऐसे करना है, इसको आप इधर ले गए हैं ऐसे सीधा, यहाँ से आप आ गए हैं ऐसे ये और यहाँ से फिर ऐसे ऐसे और ये चीज़ यहाँ से फिर आप कैसे जो तो आपका एडजस्ट हो जाएगा। तो उसके बाद जो दाल आपकी जीम है वो आप इसको ऐसे करके ऐसे यहाँ से इसको इस तरीके से ले जाएंगे, तो सेम जैसे पहले आपने बे के साथ इसको मिलाया, ये ऐसे करके ऐसे ये यहाँ तक ऐसे आएगा इस तरीके से। अब इसको आप यहाँ से इस तरीके से भी ऐसे भी कर सकते हैं, यहाँ से ये इस तरीके से कर सकते हैं। अब ये जो रे आती है, रे जो है उसमें आप ऐसे इस तरीके से ऐसे करके इसको स्टॉप करते हैं, रे ये वाली ऐसे और यहाँ से इसको ऐसे, ठीक है। और यहाँ से आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं ऐसे ये, इसको इधर इधर से भी ये ऐसे हो सकता है। और उसके बाद जो है आपका बिल्कुल सामने से दस्ता सामने ऐसे लफ सामने नहीं आएंगे तो अच्छा नहीं लगेगा, ये हो गया इस तरह भी है ये वाला, ठीक हो गया। तो उसके बाद ये जो है आपका, आप यहाँ से इसको ऐसे करते हैं, यहाँ से इसे ऐसे ले जाते हैं और यहाँ से आप इसको ले आते हैं इस तरीके से, यहाँ पे स्टार्ट करते हैं इसको, आप इस तरीके से भी कर सकते हैं इसको। ये जो अल्फाज हैं इनको उस हिसाब से मैनेज किया जा सकता है, ठीक है। और अब यहाँ पे एक दफ़ा क्लिक करते हैं, ऐसे करना है इस तरीके से, यहाँ से आप ले गए ऐसे और
یہاں سے پھر آپ واپس آئے اور آپ یہاں سے یہ کیا یہاں سے یہ کیا اور یہاں سے بے ہو یا آپ کا جیم ہو، یہ سیم سارے ایک ہی طرح سے پیٹرن ہیں، ایک طرح کے سارے پیٹرن ہیں، کیونکہ سیم آگے سے الفاظ جس طرح آپ کے کاؤنٹنگ کے ہوتے ہیں یہ سارے کے سارے الفاظ آپ کے ویسے ہوں گے، ٹھیک ہے؟ اب یہاں سے اگر آپ لے جاتے ہیں، دوسرا لے جاتے ہیں، ایسے کر کے لے جاتے ہیں، یہ والا، یہاں سے آپ اس کو ایسے ویسے کر کے اس کو آپ لے جا سکتے ہیں، ایسے کر کے لے جا سکتے ہیں، ایسے، ٹھیک ہے؟ یہ ہو گیا. اب آپ کا جو سوال ہے وہ آپ اس کو یہاں سے ایسے لے جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ لگا کے یہاں سے آپ اس کو ایسے لگاتے ہیں اور سیم آپ کا جیسے آپ یہاں سے ایسے کرتے ہیں، یہاں پہ ایسے کر کے یہ اس کی میچ جو ہے سیم اس کے ساتھ اس کا کلاس ہو جاتا ہے، تو یہ ایسے کر کے اس کے ساتھ میچ کرے گا. اب آتے ہیں بتائے ہیں تو وہ اس طریقے سے آپ کرتے ہیں، یہاں پہ آپ اس کو اس طریقے سے لے جاتے ہیں اور یہاں پہ ایسا ہوتا ہے، یہ آپ کا ایک ہی سکتا ہے اور یہ ایسے اور یہاں سے آپ اس کو ایسے لے جاتے ہیں اور یہ آپ کا ایک ہی طرح کا جو میچ ہوتا ہے یہ ایسے ہو جاتا ہے، یہ جو ہے اس طریقے سے آپ کی جو سچویشن بنتی ہے یہ آپ کی اس طرح بن جاتی ہے. اور اس کے بعد جو آپ کا جیم ہے وہ آپ اس کو اس طریقے سے جو ہے یہاں پہ لے جاتے ہیں اور اس کو یہاں سے ایسے لے جاتے ہیں اور یہاں سے جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا وہ اس طریقے سے آپ لے جانا ہے، یہاں سے ایسے آئے گا اور ادھر سے آپ کا ایسے آئے گا، یہ آپ کا جو ہے یہاں سے. تو اس کا یہ بھی ہے کہ آپ یہاں سے اس کو ایسے کرتے ہیں تو ادھر سے آپ اس کو یہ بھی ایسے کر کے ایسے کر سکتے ہیں، ایسے بھی کر سکتے ہیں ایسے. تو یہ ہو گیا. اس کے بعد جو ہے آپ کا جو یہ ہے وہ آپ اس کو ایسے یہاں پہ لے آتے ہیں اور یہاں سے آپ اس کو اس طریقے سے کرتے ہیں، یہاں سے یہ اور آپ اس کو یہاں سے لے جا کے ایسے کرتے ہیں ایسے، یہ آپ کا اس طریقے سے بن جاتا ہے. اور اسی طریقے سے آپ اس کو ایسے لے آتے ہیں اور نیچے سے آپ کا ایسے کرتے ہیں ایسے آپ کا اور یہ آپ کا یہاں سے آف ہوتا ہے اس طریقے سے. اس کے بعد آپ کا جو ہے کہ آپ کے ساتھ وہ آپ کا دو طریقے ہیں، اس میں ایک تو آپ اس کو اس طریقے سے ایسے کر سکتے ہیں ایسے یہاں پہ ایسے اس کو آپ ایسے کر کے بھی کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد آپ اس کو اگر ایسے کرتے ہیں یہاں سے ایسے تو اس میں آپ یہاں سے لے آتے ہیں اور اس کو ایسے لے جاتے ہیں، اس طریقے سے آپ کا مینجمنٹ جو ہے وہ آپ کا ہو جاتا ہے، یہ ٹھیک ہو گیا. تو اس کے بعد جو آپ کا لفظ آتا ہے وہ آتا ہے آپ کا جو نام ہے وہ آپ کا کہ آپ کے بعد یہاں پہ آپ اس کو ایسے کرتے ہیں اس طریقے سے آپ نے ڈالنا ہے اور یہاں سے لام آپ نے اس طریقے سے سیم پیٹرن جیسا ہوگا. میم جو ہے میم آپ اس طریقے سے ڈال سکتے ہیں کہ آپ یہاں سے ایسے کر کے بھی ڈال سکتے ہیں، اس کو بیک سائڈ سے لے کے آپ ڈال سکتے ہیں، اس کو اس طریقے سے آپ کے ایسے کر کے ڈال سکتے ہیں. اس میں یہ بھی یہ میم تصور کی جاتی ہے ایسی، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ کی جو میم ہے وہ آپ کی اس طریقے سے یہاں پہ آتی ہے اور یہاں پہ آ کے ایسے کر کے یہ ادھر بھی آ جاتی ہے، یہ آپ کا اسٹائل اس طرح کا بنتا ہے.
سارا یہ کی ایک ویڈیو ساری ضائع ہو جانی ہے. ہمارا ویو کیمرہ جو ہے وہ آپ اس کو یہاں سے آپ اس کو یہاں پہ آپ اس کو آپ کے ایسے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ایسے اور آپ اس کو یہ آپ کا اس طرح بھی ہو سکتا ہے, اس طرح ہو سکتا ہے. اس کو آپ اس طریقے سے بھی اس کو ڈال سکتے ہیں, اس میں کوئی خاص ڈفرینٹ نہیں ہے. اور واؤ جو ہے آپ کی وہ آپ ایسے ڈال کے ایسے کر کے ڈال سکتے ہیں, ایسے کر کے آپ اس کو ڈال سکتے ہیں. یہاں سے آگے آپ اس کو جیسے بھی واؤ ڈالیں لمبی لے جاتے ہیں, اس کو آپ اس طریقے سے ایزر لے جاتے ہیں, وہ آپ کی ویسے بنتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کے ہوتے جو وہی کے ساتھ آپ کا جو بنتا ہے وہ ایسے یہ آپ کا جیسے کہ ساری سچویشن ویسے آپ کا یہ ایسے یہ جا ہو گیا. ٹھیک ہے, تو اس میں آپ اس کو ایسے کر کے بھی ایسے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس میں ہو سکتا ہے اس میں. اور اس کے بعد جو جیل ہے وہ آپ کا اس طریقے کا ایسے کر کے ایسے ایسے آئے گا, اور پھر اس کو ادھر سے آپ لے کے جائیں گے یہ آپ کا اس طرح بنے گا. آپ اس کو اس طریقے سے بھی کر سکتے ہیں کہ یہاں پہ آپ اس کو ایسے لے آتے ہیں اور یہاں پہ آپ اس کو یہ کر کے اس کو یہاں سے لے آتے ہیں. یہ طریقہ بھی ہے, اس طریقے سے آپ یہ بناتے ہیں. اور اس کے بعد آپ کی جو بڑی ہے وہ آپ اس کو ایسے کر سکتے ہیں, یہ ایسے کر سکتے ہیں ایسے کر کے. باقی مین ہے وہ آپ کی ایسے کر کے Uh-huh.